अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बाद साथियों की तरफ से ये तकाज़ा आया था कि शकील के नाम और ख़ानदान के ताल्लुक़ से जो है जो डॉक्यूमेंट्स जो निकाला गया था उसको वीडियो की शक्ल में जो है दिया जाए। बहरहाल इस सिलसिले में कुछ बातें भी हैं जो आप हज़रात के सामने जो है अर्ज़ करना चाह रहा हूँ। सबसे पहले ये शकील की किताब है, संभली की चौथी बार की शरारत का जवाब। ठीक है, अगर हम इस किताब में पेज नंबर 59 पे अगर आते हैं, ठीक है, पेज नंबर 59 पे एक सवाल नंबर 11 पे शकील ने यह किया है कि क्या मेहदी का नाम मोहम्मद बिन अब्दुल्ला होगा। इसमें ये हाईलाइट किया हुआ जो है, तो ये आप देखिए, तो जानना चाहिए कि मेरा नाम शकील नहीं बल्कि मोहम्मद शकील है और मैं अपनी कलम से अपना नाम अपने नसब के साथ शकील बिन हनीफ़ नहीं बल्कि मोहम्मद शकील बिन हनीफ़ लिखता हूँ। इसका ज़ाब्त संभली ने मेरे असल नाम का मोहम्मद हटाकर यहाँ भी मक्कारी करने की कोशिश की है ताकि लोगों के सामने कटहुज्जती करने का मौका मिल सके। अगले पेज में इसने लिखा है फिर, मेरे नाम के साथ मोहम्मद का होना या मेरे नाम का शुरू मोहम्मद से होना ये काफ़ी है कि मेरा नाम हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम पर है। देखिए, अब इसमें बहुत गौर करने की चीज़ एक ये है कि इस इबारत से जो है, जो शकील ने ये जवाब जो दिया है हज़रत मुफ्ती असद क़ासिम संभली साहब दामत बरकातुहूम को, इसने ये जवाब दिया है कि इसका नाम जो है मोहम्मद इसके नाम में लगा हुआ है और हज़रत मेहदी के ताल्लुक़ से जो पेशनगोई अहादीस में जो आई है कि मेहदी का नाम मेरे नाम पर होगा यानी मोहम्मद होगा, तो मेरे नाम में मोहम्मद लगा हुआ है, तो ये काफ़ी है। उस वक्त जब हज़रत मुफ्ती साहब दामत बरकातुहूम जब किताब जब लिख रहे थे, इसका जवाब लिख रहे थे, तो ये डॉक्यूमेंट्स शकील का सामने नहीं था। अब अल्हम्दुलिल्लाह ये डॉक्यूमेंट सामने आ चुका है जिस पर मैंने जवाब भी इससे पहले भी दिया था। अब ये देखिए कि नाम जो होता है वो दरअसल जो माँ बाप जो बच्चे का रखते हैं, बच्चे की पैदाइश के बाद, वही असल उसका नाम होता है और जो नाम रखा जाता है बच्चों का जो असल नाम होता है वही उसके स्कूल कॉलेज में जो है एडमिशन के दौरान रखा जाता है, वही ये नाम रखा जाता है उसका। अब अगर हम शकील के अगर डॉक्यूमेंट्स पे अगर आते हैं कि शकील ने जो तालीम जो हासिल की, तो उसमें स्कूल में जब इसका एडमिशन हुआ, कॉलेज में एडमिशन हुआ, तो इसने वहाँ पर क्या नाम इसका था। सबसे पहले शकील की ख़ुद जो किताब जो है ना, उसमें हम देखते हैं इसने क्या लिखा है। यहाँ पर भी इसने इस्लामियात, साइंस और नज़रियात में अपना नाम मोहम्मद शकील बिन हनीफ़ लिखा है और ये मेहदी के आमद की पेशन गोइयाँ, ये भी शकील की किताब है। इसमें भी जो है इसने अपना नाम मोहम्मद शकील बिन हनीफ़ लिखा है। ये एक अलग बात है कि इन किताबों को शकील ने अपने मानने वालों से वापस मंगवा लिए, क्योंकि अल्हम्दुलिल्लाह उलमा कराम ने इसका मुदल्लल जवाब दिया है, तो इसने वापस जो है इन किताबों को पेशन गोई के अपडेशन के नाम पर मंगवा लिया है। ठीक है, अब अगर हम आते हैं इसके डॉक्यूमेंट्स के ऊपर कि इसके डॉक्यूमेंट्स में इसके वालिदैन ने क्या नाम रखा है, बचपन से इसका नाम क्या था, तो हम ये देखते हैं ये मिल्लत कॉलेज का जो है इसका 7/3/1991 का ये डुप्लिकेट निकला हुआ है। डुप्लिकेट तब निकाला जाता है जबकि पहला वाला अगर नहीं हो या किसी वजह से दूसरा सर्टिफिकेट चाहिए होता है, CLC कॉलेज लिविंग सर्टिफिकेट, तो उस केस में डुप्लिकेट निकाला जाता है। ये इसमें आप देखेंगे कि इसमें भी इसका नाम शकील अहमद ख़ान लिखा हुआ है। ये दूसरा जो है शफ़ी मुस्लिम हाई स्कूल का ये सर्टिफिकेट है, ठीक है, 29/7/84 का है, 1984 का है। इसमें भी इसका नाम जो है शकील अहमद ख़ान लिखा हुआ है। ये बिहार इंटरमीडिएट का जो है 12th बोर्ड का जो है, इसमें भी अगर आप देखेंगे तो हिंदी में भी और फिर इंग्लिश में भी, दोनों में शकील अहमद ख़ान लिखा हुआ है। ये इसके 12th की ये तस्वीर है। अब इसका अगर हम देखते हैं 10th बोर्ड का जो इसका जो मार्कशीट जो है, ठीक है, इसमें भी आप देखें हिंदी में शकील अहमद ख़ान इसका लिखा हुआ है। ठीक है, वैसे ये देखिए CLC इसका है, इसमें भी श्री शकील अहमद ख़ान लिखा हुआ है। ये इसका जो है NCC का जो इसका जो सर्टिफिकेट है, इसमें भी शकील अहमद ख़ान लिखा हुआ है। ठीक है, ये एक और CLC है, इसमें भी शकील अहमद ख़ान लिखा हुआ है। ये NCC का ये भी सर्टिफिकेट है, इसमें भी आप देखें कि शकील अहमद ख़ान लिखा हुआ है। गोया इसके तमाम डॉक्यूमेंट्स में जो है ना, ये शकील अहमद ख़ान ही लिखा हुआ है। यहाँ पर उसके घर से ये एक डॉक्यूमेंट्स हासिल हुआ था जिसमें इसका शजरा नसब लिखा हुआ है।
اس میں بھی اس پر انشاءاللہ آگے بات ہوگی جب اس کے خاندان کے تعلق سے جب بات چلے گی، لیکن فی الحال میں یہ دکھانا چاہ رہا ہوں کہ اس نے یا اس کے گھر والے نے جو اس کا نام جو لکھا ہے یہاں پر بھی شکیل احمد خان لکھا ہے، ٹھیک ہے۔ اب ہم آتے ہیں دوسری طرف۔ اب اگر ہم غور کریں تو معلوم یہ ہوتا ہے کہ اس کے والدین نے، اس کے گھر والوں نے اصل جو اس کا نام جو رکھا تھا وہ شکیل احمد خان رکھا تھا، لیکن جب اس نے مہدویت کا جب دعویٰ کیا تو دعویٰ کرنے کے بعد اس نے اپنے نام میں محمد کا اضافہ کیا۔ محمد کا اضافہ کیوں کیا؟ اس کے پیچھے بھی بعض شکیلیوں کی طرف سے یہ سوال ہوا تھا کہ بھائی ان کے نام میں احمد ہے اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا نام احمد بھی ہے۔ تو میرا ایک تو سوال اس پر یہ ہے کہ بھائی جگہ جگہ شکیل نے جو دلیل جو دیا ہے نا وہ محمد کو لے کر دیا ہے، ٹھیک ہے۔ تو اب یہ محمد اس کے نام میں ہے نہیں تو گویا وہ کہ جھوٹا ہے۔ وہ شکیل اگر احمد کی دلیل اگر دیتا تو پھر بات سمجھ میں آتی ہے۔ یہاں پر واضح طور پر اس نے جو دلیل جو دی ہے وہ محمد کو دی ہے، محمد ہونے کو دی ہے، اس کے نام میں محمد لگا ہونے کو دی ہے۔ تو اس اعتبار سے دیکھا جائے تو پھر یہ ایک جھوٹا شخص ہے۔ اس نے اپنے نام میں جو ہے فراڈ کر کے جو ہے اپنے نام میں محمد کا اضافہ کیا ہے، اور تو اس اعتبار سے کیا کوئی بھی جھوٹا شخص جو ہے وہ مہدی ہو سکتا ہے؟ اس لیے تمام جو ہمارے شکیلی جو بھائی جو ہیں جو اس گمراہی میں پڑ گئے ہیں وہ اس کی زندگی کے بارے میں جانتے نہیں ہیں۔ وہ ہوتا یہ ہے کہ جب بھی کوئی شکیلی ان کو آ کر سمجھاتا ہے یا سمجھایا ہوگا تو وہ ان چیزوں پر بات نہیں کیا ہوگا، شکیل کے نام اور خاندان پر بات نہیں کیا ہوگا، بلکہ یہ ہے کہ وہ علامات قیامت پر بات کرے گا، دجال پر بات کرے گا، ٹھیک ہے، مہدی اور مسیح ایک ہی شخص ہے اس پر بات کرے گا، لیکن جو اصل شخصیت جو ہے اس پر بات نہیں کرے گا۔ آپ اگر غور کریں کہ اگر کوئی بچہ ہے یا آپ خود بچے ہیں، آپ نے اپنے والد کو جو ہے 10 12 15 سال سے آپ نے نہیں دیکھا ہے، اب 10 12 سال کے بعد وہ اگر باہر سے اگر آ رہے ہیں جاب کر کے کما کر کے، اب آپ کی والدہ نے آپ کو بتایا کہ بھائی فلاں فلائٹ سے وہ فلاں ایئرپورٹ پر آ رہے ہیں اور ان کا حلیہ اس طرح کا ہوگا، ان کا نام فلاں ہوگا، ان کا حلیہ ایسا ہوگا، تم جانا، تم انہیں ریسیو کر لینا۔ اب آپ جائیں گے اور کسی بھی فلائٹ سے جو ہے کوئی بھی اترے گا، آپ اس کو اپنا باپ نہیں بنائیں گے اور اس کو آپ اپنے گھر میں نہیں گھسائیں گے، بلکہ آپ کی والدہ نے جو نشانی جو بتائی ہے آپ کے والد کی، آپ اسی بنا پر جو ہے آپ اپنے باپ کو پہچانیں گے، آپ تحقیق کریں گے، آپ پہچانیں گے، پوچھیں گے کہ بھائی آپ کا کیا نام ہے، ٹھیک ہے، آپ اسی فلائٹ سے اترے ہیں، یہ دیکھ کر کے آپ جو ہے پھر آپ ان کو اپنے گھر میں لائیں گے عزت کے ساتھ۔ لیکن کسی کو بھی آپ اپنا باپ بنا کر کے اپنے گھر میں گھسا دیں گے، ایسا کرنے والا بالکل بیوقوف ہوگا، ٹھیک۔ بس یہاں پر بھی یہی معاملہ ہے کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک پیشن گوئی بتائی ہے حضرت مہدی کے تعلق سے کہ حضرت مہدی کون ہوں گے، کیا ہوں گے، کہاں آئیں گے، ان کے آنے کا مقصد کیا ہوگا، ٹھیک ہے۔ اب شکیل نے آپ حضرات کو یہ کیا ہے کہ ان بحثوں میں سے ہٹا کر کے اصل جو بحث تھی کہ بھئی کون ہوں گے، جو پیشن گوئی جو بتائی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت مہدی کی پہچان کی، وہ اس سے ہٹا کر کے آپ لوگوں کو یہ کیا ہے کہ مہدی مسیح دونوں ایک ہی شخص ہیں، لا مہدی الا عیسیٰ، اس بحث میں ڈال دیا، علامات قیامت کی بحث میں ڈال دیا، ٹھیک ہے، نزول مسیح کی بحث میں ڈال دیا۔ اصل جو بحث تھا کہ بھئی یہ مہدی کیسے ہے، شکیل مہدی کیسے ہے، بھائی اس کا نام کیا ہے، اس کا خاندان کیا ہے، یہ حضرت مہدی کے آنے کا مقصد کیا ہوگا، وہ آنے کے بعد کیا کریں گے، ان بحثوں میں آپ لوگوں کو یا ان چیزوں کو بتایا ہی نہیں ہے۔ اسی لیے بہرحال میں بہت ہی ادب کے ساتھ جو ہے اپنے ساتھیوں کو جو اس فتنے میں مبتلا ہو چکے ہیں ان سے درخواست کروں گا کہ بھائی ذرا غور کریں اور پھر توبہ کریں، اللہ کے واسطے توبہ کریں۔ ماشاءاللہ بہت سارے ساتھی جو ابھی واپس آئے ہیں۔ تو دوسرا یہ ہے کہ یہ جو میں نے ڈاکومنٹس دکھایا وہ انشاءاللہ یہ جو ایپس جو میں ابھی آپ کو دکھا رہا ہوں اس پہ انشاءاللہ یہ ڈاکومنٹس مل جائے گا آپ کو، آپ اس ایپس کو ڈاؤن لوڈ کیجئے، انشاءاللہ وہاں سے آپ کو یہ ڈاکومنٹس مل جائے۔ اس سلسلے میں ایک اور جو ہے اعتراض جو ہے شکیلیوں کی طرف سے کیا جاتا ہے، بلکہ یہ شکیل نے یہ جواب دیا ہوگا کہ بھائی اس کے چچا نے جو ہے اسکول میں اس کا نام لکھایا اور انہیں نام کا علم نہیں تھا، اسی لیے جو ہے شکیل احمد خان وہاں پر کر دیا۔ مجھے بہت افسوس بھی آتا ہے چونکہ پڑھے لکھے نوجوان ہمارے اس فتنے میں پڑھ رہے ہیں تو انہیں ذرا سا غور کرنا چاہیے کہ بھائی دیکھیے سب سے پہلی چیز یہ ہے نا کہ ڈاکومنٹس میں غلطی جو ہوئی ہے وہ بھی ایک ایسے شخص کے ڈاکومنٹس میں غلطی ہو گئی ہے جس کے بارے میں جو حضرت پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی پیشن گوئی آئی ہے، ٹھیک ہے، عقائد کا تعلق اس سے ہے،
ٹھیک ہے، ان کے ڈاکومنٹس میں جھول ہو گیا ہے. یہ ذرا سا جو ہے عقل اور سمجھ کے استعمال کریں. آپ دیکھیے گا کہ شکیل نے جتنی بھی جو مہدی کے آمد کی پیشن گوئی، یہ جو کتاب جو ہے، اگر ان کتابوں کو اگر آپ مطالعہ کریں اور شکیل نے جو پیشن گوئیوں پر جو بات کی ہے، تو ہر حدیث کو بیان کرنے کے بعد اس میں جو ہے اس نے اس بات کا ضرور تذکرہ کیا ہے کہ پیشن گوئی میں جو باتیں ہوتی ہیں وہ ہو بہو نہیں ہوتی ہیں. پیشن گوئی میں بعض دفعہ جو نام اور خاندان ہو بہو نہیں ہوتا ہے. یہ اس طرح کی باتیں ہر حدیث کے بعد کیا ہے. تو کوئی بھی ایک ایسی پیشن گوئی شکیل کے اوپر فٹ نہیں ہو رہی ہے بنا تعویل کیے ہوئے. تو اس کی وہ بھی فٹ تعویل کرنے کے بعد بھی جو ہے بہت بھونڈی تعویل کر کے جو ہے وہ فٹ کر رہے ہیں. تو بہرحال آپ حضرات غور کریں اور پھر انشاءاللہ اللہ کے سامنے توبہ بھی کریں. انشاءاللہ اللہ تعالیٰ توبہ قبول کرنے والا ہے. انشاءاللہ اگلے قسم میں جو ہے میں شکیل کے خاندان کے تعلق سے جو ہے انشاءاللہ آپ حضرات سے بات کروں گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.